أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. دعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيرات، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمات. الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيرات، منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمات. فالحكمة تكسو دعوتنا والرحمة فيها عنوان، ورسول الله يوجهنا أن نتبع هدي القرآن، أن نتبع هدي القرآن، أن نتبع هدي القرآن. دعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيرات، منهج خير الناس جميعا. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن، أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. میں سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر بجا لاتا ہوں، بے پایا درود و سلامتی ہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. میں دعا کرتے ہوئے اور مبارکبادی پیش کرتے ہوئے اپنے اس بیان کا میں آغاز کرنا چاہتا ہوں. میں دعا کرتا ہوں کہ اس پروگرام کے لیے ہمارے درمیان میں جو ایک معزز اور مؤقر شخصیت شیخ وسیع اللہ عباس حفظہ اللہ جو استاد ہے اور مفتی الحرم المکی ہے، تو ہمارے لیے شرف کا موقع ہے کہ ہم شیخ کی نگرانی میں یہاں پر کچھ دین کی باتیں سننے کے لیے جو جمع ہوئے ہیں. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمارا یہاں پر بیٹھنا اور سننا قبول فرما لیں، اور جو منتظمین
نے محنت کی ہے، چاہے وہ جالیات ہو، دارالہدا کے آرگنائزر ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس آرگنائزیشن سے منسلکین، منتظمین، مشارکین، مؤسسین، بانین اور اس کا ہر طریقے سے ساتھ دینے والے سارے ہی احباب کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ محنتوں کو قبول فرما لے۔ مملکت عربیہ سعودیہ کی رات و دن جو کتاب و سنت کی نشر و اشاعت کے لیے محنتیں جاری ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس مملکے کی اللہ سبحانہ و تعالیٰ حفاظت فرمائے، اور رات و دن کتاب و سنت کی خدمات کا سلسلہ اللہ تعالیٰ یوں ہی جاری اور ساری رکھے، آمین۔ جس ٹاپک پر میں آپ کے سامنے گفتگو کرنے جا رہا ہوں، عنوان ہے دنیا اور آخرت کے کامیابی کے 15 اصول رمضان المبارک میں۔ رمضان المبارک میں دنیا اور آخرت کے کامیابی کے 15 اصول۔ اس ٹاپک کی پہلے میں تھوڑی سی وضاحت آپ کے سامنے کرنا چاہوں گا انشاءاللہ، کہ اگر آپ 15 میں سے 11 اصول بڑی آسانی سے یاد رکھ لے سکتے ہیں انشاءاللہ، اگر آپ نے ایمان کے 6 ارکان یاد کر لیے، اور انشاءاللہ اگر آپ نے اسلام کے 5 ارکان یاد کر لیے تو اس کی تعداد کتنی ہو گئی؟ 11 اصول۔ تو 15 میں سے 11 اصول تو انشاءاللہ آپ کو ایسے ہی یاد ہو جائیں گے انشاءاللہ، اس کے بعد جو 4 اصول بچ جائیں گے میں اس کی بھی تشریح کر دوں گا انشاءاللہ۔ تو آئیے سب سے پہلے ہم 11 اصول کیا ہے سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں، اور رمضان المبارک کا یہ 11 اصولوں سے کیا تعلق ہے اس کو بھی ہم جانیں گے انشاءاللہ۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 8 پڑھتے ہیں آپ، اور صحیح مسلم حدیث نمبر 8، دونوں میں بھی ارکان اسلام اور ارکان ایمان کا ذکر ہے۔ اگر آپ پڑھتے ہیں صحیح مسلم کے حدیث نمبر 8 میں، حدیث جبرائیل، محدثین نے اس حدیث کو حدیث جبرائیل کے نام سے یاد کیا، آپ کو یہ کلمات ملتے ہیں، ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر وتؤمن بالقدر خیرہ وشرہ، کہ تم اللہ پر ایمان لاؤ، ان تؤمن باللہ کہ تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ایمان لاؤ، وملائکتہ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فرشتوں پر ایمان لاؤ، وکتبہ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کتابوں پر ایمان لاؤ، ورسلہ اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بھیجے گئے رسولوں پر ایمان لاؤ، والیوم الآخری آخرت کے دن پر ایمان لاؤ، وتؤمن بالقدر خیرہ وشرہ اور تم تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان لاؤ۔ امام ابو العز الحنفی رحمۃ اللہ علیہ نے شرح العقیدہ تہاویہ میں اس کی تشریح کرتے ہوئے کہا کہ تم تقدیر کے میٹھے اور کڑوے حالات، یعنی کہ انسان کی زندگی میں میٹھے حالات بھی آتے ہیں اور کڑوے حالات بھی آتے ہیں، ان حالات پر تم تقدیر پر ایمان لاتے ہوئے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، یعنی کہ تم ایمان لاؤ تقدیر کی ان حالتوں پر، 6 ہو گئے۔ اور اگر آپ پڑھتے ہیں صحیح بخاری حدیث نمبر 8، اس کے الفاظ یہ ہیں، بنی الاسلام علی 5 شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ و اقام الصلاه و ایتاء الزکاۃ والحج، اور دوسرے احادیث میں ہے ان استطاع الیہ سبیلا والحج، اس کے اندر صرف حج کا کلمہ ہے، والحج و صوم رمضان، یعنی کہ اسلام کے 5 ارکان بتائے جا رہے ہیں کہ تم گواہی دو، شہادہ دو، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، نماز پڑھو نہیں کہا جا رہا، اقام الصلاح نماز قائم کرو، یعنی اس کے اندر ہی معنی ہے کہ نماز ویسے پڑھو جیسا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے تم کو سکھایا ہے، کسی اور طریقے پر نہیں۔ اقام، اقامہ یقی کا مطلب ہوتا ہے فاقمتھا فقامت، میں نے تیر کو سیدھا کیا اور تیر سیدھی ہو گئی، جیسے تیر سیدھی ہونا ہے ویسا سیدھی کرنا، اور اگر تیر ٹیڑھی ہو جائے تو اس کا ہدف مس ہو جائے گا، اس کا آبجیکٹ مس ہو جائے گا، اس کا ٹارگٹ مس ہو جائے گا۔ تو نماز ویسی پڑھنی ہے، صلوا کما رأیتمونی اصلی، اقامہ کا ایک معنی یہ ہے کہ تم ویسے قائم کرو جیسے قائم کرنے کا تمہیں حکم دیا گیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں نماز نبوی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، زكاة ادا کرنا ہے، والحج، دوسرے احادیث میں آیا ہے اگر استطاعت ہے تو حج کو جانا ہے، یہ اسلام کے ارکان والی بات چل رہی، وصوم رمضان، اور رمضان المبارک کے روزے رکھنا ہے. اب ایک آدمی مجھ سے سوال کر سکتا ہے کہ یہ گیارہ جو آپ نے نقطے بیان کیے ہیں، ایمان کے چھ ارکان، اسلام کے پانچ ارکان، اس کا رمضان المبارک سے کیا تعلق ہے؟ یہ تو ایک عام یعنی کہ سال کے بارہ مہینوں سے اس کا تعلق ہے. یہ نغمہ فصل گلو لال کا نہیں پابند، بہار ہو کے خزاں، یقیناً زندگی کے ہر لمحے سے ان ارکان کا تعلق ہے، لیکن رمضان المبارک سے اس کا گرا گہرا تعلق ہے. وہ کیسے؟ مثال کے طور پہ ان تؤمن باللہ، اللہ پر ایمان لانا. رمضان المبارک میں ایک مسلمان روزہ رکھتا ہے، وہ چاہے تو چھپ کر کھا سکتا ہے کہ نہیں کھا سکتا؟ کھا سکتا ہے، لیکن آخر وہ مسلمان کو، وہ مومن کو، وہ کون سی چیز ہے جو روک رہی ہے کہ وہ باورچی خانے میں یا دروازہ بند کر کے یا ٹوائلٹ میں کہیں پر بھی وہ چھپ کر کچھ پی سکتا ہے یا کھا سکتا ہے، لیکن اس کے دماغ میں یہ ہے ان اللہ کان علیکم رقیبا، نہیں نہیں اللہ تعالیٰ تو مجھے دیکھ رہے ہیں، اللہ بصیر ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ دیکھ رہے ہیں. وہ آدمی کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ اپنی زبان کا غلط استعمال کر سکتا ہے، وہ کہتا ہے کہ نہیں نہیں اللہ سمیع ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ سن رہے ہیں. تو رمضان المبارک کی حالت میں نہ وہ کام کرتا ہے، نہ وہ ایسا کچھ کھاتا ہے، نہ وہ ایسا کچھ پیتا ہے جو کہ رمضان المبارک کے روزے توڑنے کے مماثل ہو جاتا، یعنی کہ اس کو اللہ پر ایمان ہے، اس بات کی علامت ہے کہ وہ آدمی روزہ رکھ رہا ہے. وَصَوْمُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ، اور روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی اس کا بدلہ دوں گا، یعنی کہ روزے دار کا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے عقیدے سے، ایمان باللہ سے بڑا گہرا تعلق ہے. ان تؤمن باللہ وملائکتہ، رمضان المبارک میں فرشتوں سے بھی بڑا گہرا تعلق ہے. سورہ قدر سورہ نمبر 97 میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح، اور فرشتے اور روح یعنی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اترتے ہیں. تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم، یعنی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم کو لے کر اترتے ہیں. من کل امر، ہر معاملہ، سلام ہی حتی مطلع الفجر، سلامتی کے ساتھ یہ فجر تک یہ معاملہ چلتے رہتا ہے. یعنی کہ رمضان المبارک میں لیلۃ القدر ہے، اور لیلۃ القدر کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ فرشتے اور روح الامین اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے حکم سے نازل ہوتے ہیں. تو یہ رمضان المبارک سے فرشتوں کا بھی بڑا گہرا تعلق ہے. اگر آدمی فرشتوں کے بارے میں ایمان نہیں رکھے گا تو وہ اس آیت کو کیسے سمجھ پائے گا؟ تو اس کو ایمان رکھنا ہی رکھنا ہے. ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ کتابوں کا پر ایمان لانا ہے. ایک آدمی کہے گا یہ کتابوں کا رمضان مبارک سے کیا تعلق ہے؟ السلسلہ الصحیحہ حدیث نمبر 1575 مسند احمد بن حنبل جلد نمبر 4 حدیث نمبر 107 کے مطابق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ارشاد ہے اس کا مفہوم یہ ہے کہ پہلے دہا میں صحف ابراہیم اور تورات نازل ہوئی، دوسرے دہا میں داؤد علیہ الصلوۃ والسلام پر زبور اور عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر انجیل نازل ہوئی، اور آخری دہا میں تو آپ جانتے ہیں کہ کیا نازل ہوا؟ قرآن مجید. کیونکہ لیلۃ القدر آخری دہا میں پائی جاتی ہے، یعنی کہ جتنی کتابیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نازل کرنے کا فیصلہ کیا وہ رمضان المبارک کا مہینہ تھا، جس وقت پر ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو صحف عطا کیے گئے وہ رمضان المبارک کا مہینہ تھا، جس وقت پر موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو تورات عطا کی گئی وہ رمضان المبارک کا مہینہ تھا، کوہ طور پر بلایا گیا اور وہ روزے کی حالت میں تھے، 30 دن ان سے
بلایا گیا، پھر 10 دن اضافہ کیا گیا، وہ رمضان المبارک کا مہینہ تھا جس وقت پر داؤد علیہ الصلوۃ والسلام پر زبور نازل ہوئی، وہ رمضان المبارک کا مہینہ تھا جس وقت پر انجیل حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوئی، وہ رمضان المبارک کا مہینہ تھا، اور جس وقت پر قرآن مجید نازل ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر، وہ رمضان المبارک کا مہینہ تھا۔ تو رمضان المبارک کا ایمان کے ارکان سے بڑا گہرا تعلق ہے، آدمی کا ایمان تازہ ہونا ہی ہونا انشاءاللہ۔ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان الایمان لا یخلق کما یخلق الثوب، تمہارا ایمان ویسے ہی بوسیدہ ہو جاتا ہے جیسا کہ تمہارا کپڑا بوسیدہ ہوتا ہے۔ فجددو ایمانکم، تو اپنے ایمان کو تازہ کرتے رہو، ریفریش کرتے رہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تو یہ ایمان کے ارکان کو اگر آپ تازہ کر لیں گے انشاءاللہ دنیا بھی کامیاب، انشاءاللہ آخرت بھی کامیاب انشاءاللہ۔ تو ایک بہترین اللہ تعالیٰ نے موقع دیا، ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ۔ اب رسول سے کیا تعلق ہے؟ ایک آدمی پوچھ سکتا ہے کہ رسولوں سے کیا تعلق ہے؟ جب پہلی وحی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی رمضان المبارک میں، تو اسی دن سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رسالت کے مشن کا آغاز ہوا۔ تو جو اتنے بڑے نبوت اور رسالت کے مشن کا جو کام شروع ہوا ہے، اے مسلمانوں، اے مومنوں، پھر کیوں نہیں ہم یہ عہد کر لیں کہ یہ رمضان میرے لیے چینج کرنے والا رمضان ہے، ابھی تک میں جو گناہ کر رہا تھا وہ چھوڑ کر میں اچھی زندگی میں پالوں گا، میں ابھی تک جو نماز چھوڑ رہا تھا اب ایسا نہیں ہوگا، ابھی تک جو میں علم میں پیچھے تھا اب ایسا نہیں ہوگا۔ علم، عمل، دعوت، صبر، اصلاح، یہ سب کاموں میں انشاءاللہ میں بڑھ چڑھ کر کام حصہ لوں گا۔ جیسے یہ قرآن، جیسے کتابیں نبیوں پر نازل ہوئی تو ظاہر بات ہے ان کی ذمہ داری اور آگے ہو گئی، اور بڑھ گئی۔ اس کا مطلب رمضان المبارک میں ذمہ داریاں اور کیا کیا بڑھا سکتے ہیں۔ اگر میں کل ایک گھنٹہ دے رہا تھا دین کی خدمت کے لیے، اب میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اب 1.5 گھنٹہ کروں گا، انشاءاللہ 2 گھنٹے کروں گا۔ پہلے زیادہ کر رہا تھا، ابھی کم کر رہا ہوں۔ معاکسہ نہیں ہونا چاہیے، ڈیکلینیشن نہیں ہونا چاہیے، الٹی گنتی نہیں ہونا چاہیے، مومن آگے ہی بڑھتے رہنا چاہیے انشاءاللہ۔ ہاں، انسان ہونے کے ناطے ایمان کم بڑھتا بھی ہے اور گھٹتا ہے، لیکن ایسے بہار جب آتے ہیں تو اس میں ایمان بڑھا لینے والا آدمی خوش نصیب انشاءاللہ۔ ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر۔ آخرت سے کیا تعلق ہے رمضان مبارک کا؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح الترغیب کے یہ الفاظ ہیں کہ اس کی ناک خاک آلودہ ہو، کہ ادرک رمضان فلم یغفر لہ، کہ جس نے رمضان المبارک پایا لیکن اس کی مغفرت کا اس سامان پیدا نہیں کر سکا، مغفرت اس کی ہو نہیں سکی۔ ظاہر بات ہے مغفرت اگر مل جاتی ہے تو آخرت کا بیڑا پار ہو گیا، آخرت کا مرحلہ پار ہو گیا۔ ایک مسلمان کے لیے سب سے بڑا ٹینشن کیا ہے؟ کار، جاب، بچے، سب سے بڑا مسلمان کا ٹینشن کیا ہے؟ یہ ہے اگر آخرت میں میں جہنم میں چلے گیا تو کیا ہوگا میرا، سب سے بڑا ٹینشن یہ ہونا چاہیے۔ ہم چھوٹے چھوٹے ٹینشن میں پریشان ہیں، وہ میرے گاڑی کو جاتے جاتے فلاں آدمی دھکا لگا دیا، وہ میرے 10 روپے گم گئے، وہ میرے اتنے 2 سال کی تنخواہ آنا باقی ہے، وہ میرا بزنس ڈوب گیا، یہ کوئی فکر ہے؟ یہ کوئی تکلیفیں ہیں؟ آخرت کی تکلیفوں کے سامنے کوئی تکلیفیں ہیں ہی نہیں۔ تو آدمی دنیا کے تکلیفوں کی بنیاد پہ ڈپریشن ہونے سے باہر نکل جائے۔ صحابہ کے زمانے میں ایک بھی ڈپریشن والا، مایوس والا مریض نہیں ملتا۔ آج کے دور میں تعجب ہوتا جب مسلمان آ کر کہتے ہیں، شیخ آئی ایم ڈپریس، کہ میں مایوس اور میں ڈپریشن کی بیماری میں مبتلا ہوں۔ ڈپریشن کی بیماری کیا ہے، وجہ کیا ہے؟ تو آپ دیکھتے ہیں دنیاوی نقصانات۔ دنیاوی نقصانات کو آپ اتنا زیادہ بڑا مت سمجھ جائیے کہ جس کی بنیاد پہ آپ نعوذ باللہ ڈپریشن تک چلے جائیں۔ آخرت کے بارے میں بھی ٹینشن میں اتنا ہی ہونا ہے جتنا کہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا، امید اور خوف کے درمیان جو صرف خوف سے عبادت کرتا ہے وہ خوارجی بن جاتا ہے، جو صرف امید سے عبادت کرتا ہے وہ مرجی بن جاتا ہے، اور جو صرف محبت کرتا ہے وہ بھٹک جاتا ہے محبت کے نام پر۔ الایمان بین الرجاء والخوف، امید اور خوف کے درمیان جو ایمان پیدا ہوتا ہے وہ ایمان مطلوب ہے۔ آخرت،
تو رمضان المبارک کا مقصد کیا ہے؟ لوگ کہتے ہیں نیکی کر دریا میں ڈال. میں کہتا ہوں دریا میں ڈالیں گے تو بے آف بنگال میں چلے جائے گا, دریا میں نہیں ڈالنا ہے. نیکی کر ترازو میں ڈال. جو بھی نیکی, سونے سے پہلے یہ سوچئے کہ میں آج جو نیکی کیا ہوں کیا میرا ترازو کا پلڑا, نیکیوں کا پلڑا بھاری ہوا یا نہیں ہوا, یہ سوچ لے کر آپ احتساب کر کے سوئیے. آج میں نیکیوں کے پلڑے میں زیادہ چیزیں بھیجا یا برائی کے پلڑے میں زیادہ بھیجا؟ فاما من ثقلت موازینہ فہو فی عیشۃ راضیہ واما من خفت موازینہ فامہ ہاویہ. جن کے نیکیوں کا پلڑا بھاری رہے گا وہ اچھی زندگی میں رہیں گے, اور جن کے نیکیوں کا پلڑا خالی خالی رہے گا ان کا ٹھکانہ ہاویہ ہے. وما ادراک ما ہیا, کیا ہے وہ؟ نار حامیہ, دہکتی ہوئی آگ کی جگہ ہے. سوتے ہو یہ سوچئے کہ آج میں نے نیکیوں کے پلڑے میں کچھ بھیجا ہے کہ نہیں. اب رمضان المبارک آ رہا ہے تو میں اپنی لائف کو ایسے چینج کروں گا کہ اب مرتے دم تک انشاءاللہ نیکیوں کے پلڑے میں بس نیکیاں بھیجنا ہی بھیجنا انشاءاللہ. انشاءاللہ ان تؤمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الاخر. میں بار بار اس لیے کہہ رہا ہوں تاکہ آپ کو یاد بھی ہو جائے انشاءاللہ. اگر کسی کو یاد نہیں ہے تو انشاءاللہ ایمان کے 6 ارکان اور اسلام کے 5 ارکان یاد ہو جانا چاہیے. والقدر خیره وشره, تقدیر کا رمضان مبارک سے کیا تعلق ہے؟ سورۃ القدر, اللہ تعالیٰ نے تقدیر سے متعلق تو ایک سورہ ہی نازل کر دیا, سورہ نمبر 97, انا انزلناه فی لیلۃ القدر. اس کا ترجمہ صرف قدر و منزلت کریں گے تو انکمپلیٹ ترجمہ ہے. اس کا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے کہا, سورہ دخان سورہ نمبر 44 آیت نمبر 1, 2, 3, 4, حامیم والکتاب المبین, انا انزلناه فی لیلۃ مبارکہ انا کنا منذرین فیہا یفرق کل امر حکیم. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ, سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ, اکرمہ رحمۃ اللہ علیہ, سعید بن المسیب رحمۃ اللہ علیہ, عطا بن ابی رباح رحمۃ اللہ علیہ, ان سب کی تفسیر یہ ہے کہ یہاں پر لیلۃ المبارکہ سے مراد یہ لیلۃ القدر مراد ہے, اور اس میں تقدیر بانٹی جاتی ہے. فیہا یفرق کل امر حکیم. 21, 23, 25, 27, 29, ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تعجب ہوتا ہے کہ لوگ گھروں میں سو رہے ہیں جبکہ ان راتوں میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ تقدیر فرشتوں کے حوالے کر رہے ہیں. اگر آدمی اٹھ کر دعا کرے گا نہ جانے کس کو حج نصیب ہو جائے گا اگر دعا کر دے, کیونکہ دعا تقدیر کو تک پلٹ سکتی ہے. یعنی آدمی کو چاہیے کہ دعاؤں کا اہتمام کرے, لیلۃ القدر میں آدمی دعا کا اہتمام کرے. اور جو دعا ہم کو سکھائی گئی ہے خاص طور سے وہ اللہم انک عفو تحب العفو فعف عنی, اگر معافی مل جائے اللہ تعالیٰ کی تو سب سے بڑی دولت مل گئی. اگر معافی مل گئی تو سب سے بڑی چیز جو آپ مانگ سکتے ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا عفو اور درگزر, یہ سب سے بڑی چیز ہے. تو ایمان کے 6 ارکان کا رمضان المبارک سے بڑا گہرا تعلق ہے. اب آئیے اسلام کے 5 ارکان. بنی الاسلام علی 5, شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد الرسول اللہ. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کہنا, یہ کیا ہے؟ شہادت دینا, گواہی دینا. کیونکہ ایک آدمی اگر روزہ رکھ رہا ہے اس کا عقیدہ اچھا نہیں ہے تو کیا اس کے روزوں کا کچھ فائدہ ہے؟ بہت سارے مسلمان رمضان المبارک آتا ہے تو روزوں کا بڑا اہتمام کرتے ہیں, نمازوں کا بڑا اہتمام کرتے ہیں, لیکن عقیدے کا اہتمام نہیں کرتے, توحید کا اہتمام نہیں کرتے. توحید کا اہتمام کیجئے, اور اپنے آپ کو شرک کفر اور نفاق سے بچانا ضروری ہے. سنت کا اہتمام کریے اور اپنے آپ کو بدعت سے بچانا ضروری ہے. کیونکہ اگر عقیدہ صحیح نہیں ہے تو یہ رمضان المبارک جیسے کتنے بھی روزے آپ رکھ لیجئے, خشت اول چو نہد معمار کج, خشت اول چو نہد معمار کج, تاثریا میر ود دیوار کج. اگر نیو کی بنیاد کی پہلی اینٹ اگر ٹیڑھی ہو جائے, اب اگر یہ دیوار آسمان تک سوریا تک بھی چلی جائے تو ٹیڑھی رہے گی. اسی لیے بنیاد اچھی ہونا ضروری ہے. تو رمضان مبارک آتا ہے, روزوں کا اہتمام مبارک ہے, نمازوں کا اہتمام مبارک ہے, لیکن اگر عقیدے کی صفائی نہیں کر سکے, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی حفاظت نہیں کر سکے تو بہت مشکل ہے, بہت مشکل ہے. بنی الاسلام علی 5, شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ, و اقام الصلاح, نماز قائم کرنا.
رمضان المبارک میں نماز کا تو اتنا گہرا تعلق ہے کہ ہم تو قیام اللیل ہم تو تراوی کا بھی اہتمام کرتے ہیں ماشاءاللہ. من قام رمضان من قام لیلۃ القدر ایمان و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی. قیام کی اتنی فضیلت ہے, اتنی فضیلت ہے کہ پرانے زمانے میں جو بادشاہ ہوتے تھے ان کے پاس جب وہ بیٹھتے تھے تو اطراف کے درباریوں کو ٹھہرنے کا حکم تھا. تکبر کی علامت, یہ تکبر اور کبریائی زیبا دیتی ہے. اگر تکبر زیبا دیتا ہے تو صرف اللہ سبحانہ وتعالیٰ. پرانے زمانے میں بادشاہ کے پاس اگر کچھ دہائی کرنا ہوتا تو رات سے لے کر فجر تک ایک بڑی, ایک جس کو آپ کہتے ہیں بہت بڑی کڑی ہوتی تھی, اس کو پکڑ کے خواتین یا مرد وہاں پر ٹھہرے ہوئے رہتے تھے, نیند آتی اس کو پکڑتے, یعنی بیٹھتے نہیں تھے. بادشاہ کو آ کر کہتے بادشاہ سلامت, وہ رات بھر ٹھہرا رہا تو تب بادشاہ تکبر میں آ کر کہتا تھا ہاں ہاں چلو اس کی کیا مانگ پوری کرے, نعوذ باللہ. اصل میں یہ جو کبریائی ہے الکبر ردائی, یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی چادر ہے. فمن نازعنی بتتہ او شققتہ او کما قال علیہ الصلوۃ والسلام, جو اس چادر کو چھیننے کی کوشش کرے گا میں اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دوں گا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں تکبر سے بچائے. اس حدیث سے, اس سے ہمیں, ہمارے لیے یہ ہے کہ اگر قیام کرنا ہی ہے, آج کے نوجوان قیام سے بھاگتے ہیں, تراوی کا اہتمام نہیں کرتے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے ٹھہرنا بھی عبادت ہے, جیسا سجدہ عبادت ہے, جیسا رکوع عبادت ہے, اللہ تعالیٰ کو آپ کا قیام بھی, قیام بھی اللہ کو بہت پسند ہے, ٹھہر جائیے. شیخ البانی رحمت اللہ علیہ کے بارے میں آتا ہے کہ شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ اپنے غترے کو ایسا مضبوط کرتے تھے تاکہ قیام اللیل ہونے تک وہ غترہ نہ گرے اور کوئی ان کو ڈسٹرب ہی نہ کرے. اللہ تعالیٰ ہم کو ایسے صالحین کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا کرو. یعنی کہ رمضان المبارک میں نماز کا اور اہتمام بڑھ جانا چاہیے انشاءاللہ. فرض تو فرض, نفل اور سنتیں اور نفل کی کثرت, ہم کو اس کا اہتمام کرنا چاہیے انشاءاللہ. وہ اقام الصلاۃ, تو رمضان مبارک کا ارکان اسلام سے بڑا گہرا تعلق ہے. وہ ایتاء الزکاۃ, صحیح بخاری کے اندر آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اجود الناس, سب سے زیادہ کھل کر خیرات کرنے والے تھے, لیکن جب رمضان المبارک آ جاتا تھا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, آگے حدیث کے الفاظ ہے کر ریح المرسلہ, ایک کھلی ہوا جو دیکھتی نہیں ہے کس کو فائدہ ہو رہا ہے. یعنی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں دیکھتے تھے کہ یہ اپنا ہے پرایا ہے نہیں, جو جو ضرورت مند ہے سب کو پیسہ دیتا چلے گئے, جو جو ممکن ہے دیتے چلے گئے. ہم کیا کرتے ہیں, جس کو ہم جانتے دیتے ہیں, ایسی بات نہیں, جو جو ضرورت مند ہے دیتے جائیے. کر ریح المرسلہ, رمضان المبارک کا صدقات اور خیرات سے بڑا گہرا تعلق ہے. اور کئی مسلمان ماشاء اللہ, اگر ان کا سال رمضان المبارک کے بعد ہونے والا ہے لیکن رمضان المبارک کی ساتھ پانے کے لیے پہلے دے دیتے ہیں, یہ تو اچھی بات ہے, لیکن سال اگر پہلے مکمل ہو جا رہا ہے تو رمضان کا انتظار مت کریے, تاخیر کرنے کی اجازت نہیں ہے. باقی کا علماء کرام آپ کو بتائیں گے انشاءاللہ. وہ ایتاء الزکاۃ, تو رمضان المبارک میں اگر واقع آپ کا سال آگے مکمل ہو رہا ہے تو اگر آپ پہلے دیتے ہیں تو پیشگی دینے کی اجازت ہے. تو ویسے رمضان المبارک کا زکات سے بڑا گہرا تعلق ہو گیا, صدقات سے بڑا گہرا تعلق ہو گیا. والحج ہے, اس کے بعد صوم رمضان ہے. اب ایک آدمی کہے گا بھائی حج سے کیسا تعلق ہو گیا, تو صحیح مسلم کی روایت ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو کوئی رمضان المبارک میں عمرہ کرتا ہے میرے ساتھ حج کرنے کا اسے ثواب دیا جائے گا. اور عمرے کو حج اصغر بھی کہتے ہیں, اس لحاظ سے رمضان المبارک کے عمرے سے تعلق ہو گیا. اور یہ عمرے جو کرتے ہیں رمضان المبارک میں اگر کوئی عمرے کی سعادت پا لیتا ہے تو اسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کا ثواب ملے گا. ایک آدمی اگر استطاعت نہیں ملتی ہے تو وہ اشراق کی پابندی کرے, انشاءاللہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ فضیلت دینے پر قادر ہے. وہ صوم رمضان, رمضان المبارک کا تو صوم سے بڑا گہرا تعلق ہے. جو آیت میں نے پڑھی سورہ بقرہ نمبر 2 کی آیت نمبر 185, فما شہد منکم الشہر فلیصم, جو کوئی اس مہینے کو پالے تو اس کو چاہیے کہ وہ روزہ رکھے, الا یہ کہ جو شرعی مجبوری ہے وہ الگ بات ہے. تو ایمان کے 6 ارکان اور اسلام کے 5 ارکان کا رمضان المبارک سے بڑا گہرا تعلق ہے. یعنی کہ 6 ارکان میں انسان کے باطنی باتوں کا, انسان کے جو باطنی امور ہوتے, جو اس کے دل سے تعلق ہے, جو اس کے عقیدے سے تعلق ہے, ایمان کے 6 ارکان کا اس سے تعلق ہے. اسلام کے 5 ارکان میں ظاہری جو اعمال ہے اس سے بڑا گہرا تعلق, نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج.
اور جو عبادت اس میں جو صلاح کا آیا اس پر میں تھوڑا اور کہنا چاہوں گا, ایک حدیث شریف سنانا چاہوں گا انشاءاللہ. مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اگر کوئی نماز کا اہتمام نہیں کر رہا ہو انشاءاللہ یہ حدیث شریف سننے کے بعد میں دعا کرتا ہوں کہ مرتے دم تک ہم سے نماز کے بارے میں کوتاہی نہ ہو انشاءاللہ. کیا پیاری حدیث شریف, سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 3331 میں ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس کو آتھینٹک کہا ہے, یبنا آدم, اے ابن آدم, تفرغ لعبادتی, تو میری عبادت کے لیے ٹائم نکالا کر, تو میری عبادت کے لیے ٹائم نکالا کر. لوگ کیا کہتے ہیں, ارشد بھائی میں اتنا بزی ہوں نماز پڑھنے ٹائم نہیں مل رہا, نماز پڑھنے مجھے ٹائم نہیں مل رہا ہے. کیا کہہ رہے, حدیث قدسی ہے, اللہ تعالیٰ کہہ رہے تفرغ لعبادتی, اے میرے, اے ابن آدم, یبن آدم, تفرغ لعبادتی, اے ابن آدم, تو میری عبادت کے لیے ٹائم نکالا کر. املا قلبک غنن, میں تیرے دل کو تونگری سے مالداری سے بھر دوں گا. واملا یدیک رزقن, تیرے ہاتھوں میں رزق دے دوں گا, جس رزق کی تو تلاش میں نہ وہ میں دوں گا. اب عبادت کی کئی قسمیں, اس میں خاص طور سے جو تر امتیاز ہے عبادتوں میں عقیدے کے بعد وہ ہے نماز. اگر آپ نماز ہی کا اہتمام نہیں کریں گے تو باقی کئی باتوں کا کیا اہتمام کریں گے. نماز وہ ایک کوہان ہے, ایک بہت بڑی علامت ہے ایمان کی. اور کیا کہہ رہے, یبن آدم لا تباعد عنی, تو مجھ سے دور مت ہو. فاملا, اگر تو مجھ سے دور ہو جائے گا, عبادتوں سے دور ہو جائے گا, اگر تو نماز سے دور ہو جائے گا, عبادت میں ایک قسم میں بتا رہا ہوں نماز, اس میں تو عبادت کا کلمہ ہے, اگر تو دور ہو جائے گا نا, فاملا قلبک فقرن, میں تیرے دل کو محتاجی سے بھر دوں گا. واملا یدیک شغلان, یہ ہے وارننگ, اور تیرے دونوں ہاتھوں کو میں شغل سے بھر دوں گا. بزی ایک عذاب ہے, بزی ہونا بھی ایک عذاب ہے. آپ لوگ آ کر مجھ سے کہتے بھائی نماز کے لیے ٹائم نکالو, تو لوگ کہتے ہیں نہیں میں اتنا بزی ہوں نا, مجھے ٹائم نہیں مل رہا. میرے بھائی کہیں نماز نہیں پڑھنے کی وجہ سے تو بزی نہیں ہو گیا آپ, میرے بھائی کہیں نماز نہیں پڑھنے کی وجہ سے تو اللہ تعالیٰ آپ کو بزی کا عذاب دیا ہوگا. مثال کے طور پہ آپ کسی کو کہتے ہیں بھائی ادھر آتے آتے میرا وہ کام کر لو, وہ آدمی ارے ٹھیک ہے بھائی, اب آپ کا جانے کا ایک گھنٹہ اور آنے کا ایک گھنٹہ بچا کے نہیں, تو اس کے دل میں محبت کس نے ڈالی, اللہ تعالیٰ نے ڈالی. تو اللہ تعالیٰ چاہے تو آپ کا ٹائم بچا سکتے نہیں, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مہادارائی مت کری. جو آدمی نماز نہیں پڑھ رہا ہے دراصل وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مہادارائی کر رہا ہے. آپ کیا کرتے کر لو, میں تو جو ہے ایسے ہی جی کے بتاؤں گا, ایسے طریقے سے اللہ کو معلوم ہے کہاں سے بزی کرنا ہے. صحت کے معاملے کو گولیوں, ہاسپٹل کے چکر لگا کر, جیل کے چکر لگا کر, آپس میں ایک زمین کے قصے کو لے کر وکیلوں کے پاس چکر لگا کر, کہاں کہاں اللہ تعالیٰ کو معلوم ہے بندے کو بزی کر کے پریشان کرنا. لہذا اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مہادارائی مت کریے, نماز یا عبادتوں سے روح گردانی دراصل اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مہادارائی کی ایک شکل ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس عذاب سے بچا لے. 11, اب بچ گئے کتنے, 4. 12 اصول دنیا اور آخرت کی کامیابی کا یہ ہے, اخلاص اور متابعت. جو بھی ہم کام کریں, عقیدہ, عبادات, معاملات اور اخلاقیات, جو بھی ہم دنیا میں ہم کام کرتے ہیں وہ کس کو خوش کرنے کے لیے کرنا چاہیے, اللہ, خالص اللہ سبحانہ وتعالی, اور کس کے طریقے کے مطابق کرنا چاہیے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اس کو کہتے ہیں اخلاص. اگر مقصد میں فرق آ جائے گا تو شرک ہو جائے گا, طریقے میں فرق آ جائے گا تو بدعت ہو جائے گی, اللہ حفاظت فرما. مقصد ہمارا اللہ کو خوش کرنا ہے, کسی کو دکھانے کے لیے نہیں, خالص اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے. سورہ بینہ سورہ نمبر 98 آیت نمبر 5, وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین لہ الدین, وما امروا الا لیعبدوا اللہ, وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین لہ الدین, اور انہیں حکم نہیں دیا گیا مگر یہ کہ وہ عبادت کرے خالص نیت کرتے ہوئے, خالص مخلص ہو کر. ریاکاری کے لیے کسی کے خوف سے بھی نہیں کرنا ہے, کسی کو دکھانے کے لیے بھی نہیں کرنا. پاور آف اخلاص دیکھیے آپ,
ایک آدمی نے آ کر مجھ سے کہا، ارشد بھائی میں نے بیوی کے لیے کیا کیا نہیں کیا، لیکن آج میری بیوی مجھے چھوڑ کر چلے گئی. ارشد بھائی میں نے میرے بھائی کے لیے کیا نہیں کیا، میں نے اس جماعت کے لیے کیا نہیں کیا، میں اس قوم کے لیے کیا نہیں کیا، لیکن آج یہ سارے لوگ جو ہے مجھ کو کہہ رہے ہیں میں یہ ہوں میں یہ ہوں. میں نے ان سے کہا ایک منٹ اتنا پریشان کیوں ہو رہے ہیں؟ آپ لوگوں کے لیے کیوں کرے، آپ بیوی کے لیے کیوں کرے، آپ اللہ کے لیے کیوں نہیں کرے؟ بھائی آپ کا پرابلم ہے. آپ اگر اللہ کے لیے کرتے تو آج یہ پریشانی میں مبتلا نہیں ہوتے. اگر آپ نے بیوی کے لیے جو کچھ بھی کیا اللہ کے لیے کریے، اگر آپ نے بھائی کے لیے جو بھی کیا نا اللہ کے لیے کرے. میں یتیم کو بچپن سے دیکھا، آج وہ یتیم مجھے پلٹ کے نہیں دیکھ رہا ہے، تو آپ یتیم کے لیے کیوں کیا؟ آپ اللہ کے لیے کریے. اس کا فائدہ یہ ہے، پاور آف اخلاص. کل کے دن اگر وہ آپ کو کہتا ہے آپ نے کچھ نہیں کیا تو آپ کو غم ہی نہیں ہوتا، کیونکہ آپ نے تو اس کے لیے کیا ہی نہیں نا، آپ نے تو اللہ کے لیے کیا. آپ کہتے کوئی بات نہیں مرضی، وہ اپنا عمل وہ دیکھے گا، آپ اپنا عمل دیکھے. پاور آف اخلاص. اخلاص کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آدمی غم اور ڈپریشن کی جو بیماری آج کے دور میں دنیا میں تیزی سے بڑھتے جا رہی ہے، کہتے ہیں کہ ہر 5 میں سے ایک آدمی غم میں مبتلا ہے آج، یہاں تک اسٹیٹسٹکس ہو گئے. اللہ تبارک تعالیٰ حفاظت فرمائے. تو وہ ہم نہیں ہو سکتے انشاءاللہ اگر ہم اخلاص کی طاقت پیدا کریں. دنیا کے بھی فائدے ہیں اور آخرت کے بھی، آخرت تو ہے ہی انشاءاللہ. اور اتباع سنت، جو بھی کام کریں ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے. یہ ہو گئے 12. 13واں اصول ہے تقوی، اور تقوی کی کیفیت اختیار کرنا ہے اور معصیت سے اپنے آپ کو بچانا ہے گناہوں سے. ایک صاحب نے مجھ سے فون کر کے کہا، ارشد بھائی آپ کے بیان میں آپ نے جملہ کہا کہ تم گناہوں کو نہیں چھوڑو گے تو گناہوں کا ڈائریکٹ اثر تمہارے اکنامک پر بھی پڑ سکتا ہے، تمہارے معاشیات پہ بھی. اس دن سے میں گناہ کرنا چھوڑ دیا. اس سے پہلے گناہ کر رہا تھا، بڑھاپے میں کما لینے کے بعد توبہ کر لوں گا، یہ پالیسی میں لائف گزار رہا تھا میں. آج گناہ ہو رہے تو ہونے دو، زنا، چغل خوری، غیبت، شراب، بہت سارے گناہ میں کر رہا تھا یہ سوچ کر کہ مرنے سے پہلے توبہ کر لیں گے. لیکن جیسے میں آپ کا بیان سنا کہ آدمی جب گناہ کرتا ہے تو دنیا میں بھی اس کا نقصان مل سکتا ہے اور اس کے اکنامک کو بھی نقصان ہو سکتا ہے. دلیل سورہ روم نمبر 30 کی آیت نمبر 41، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون. یعنی اللہ تعالی گناہ کے بعد اس کا مزہ بھی چکاتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ کہیں ریسٹورنٹ میں گئے کھانا کھانے تو اس کے بعد فیس بھی دینا پڑے گا نا. تو اسی طرح جیسے کہتے ہیں لذت ختم ہو گئی امجد، لذتوں کا عذاب باقی ہے. تو آپ اگر آپ نے کچھ گناہ کیا ہے تو پھر مرنے سے پہلے اللہ چاہے تو بعد، اللہ معاف بھی کرتے رہتے ہیں لیکن اللہ اگر چاہے تو باس پکڑ بھی سکتے ہیں بعض معاملوں میں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ما اکثر احد من الربا الا کان عاقبت امره الى قلہ. سود میں لے کر وہ آدمی کتنا بھی آگے بڑھ جائے لیکن وہ قلیل المال ہو کر رہے گا، نقصان اس کے اکنامی ہو کر رہے گا. میں نے جس آدمی سے بھی ملا، بعض اوقات وہ کہتا ارشد بھائی میں ایک زمان اتنا بڑا مالدار تھا لیکن آج میرے ساتھ ایسا ہو گیا، تو میں اسے فوراً پوچھتا ہوں تم کبھی سود میں مبتلا تھے کیا؟ اکثر جواب آتا ہے ہاں. کہا اس کی وجہ سے، اور بھی کئی وجہ ہو سکتی ہے لیکن ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے، یعنی کہ بڑے بڑے گناہ کر کے ایک آدمی یہ نہ سمجھے کہ میں دنیا کی زندگی، کہیں نہ کہیں اس کو مشکلات آ سکتی ہے، تکلیفیں آ سکتی ہے. اور اس کو السبع الموبقات کا ہلاک کر دینے والے بڑے گناہ کے قریب جب بھی جائیں گے دنیا میں یعنی تو آخرت میں کہیں نہ کہیں نقصان ہو سکتا ہے. الا ماشاء اللہ، اگر اللہ چاہے تو باتیں الگ. عقیدے کی بات، اگر عقیدے میں آدمی توبہ کر کے، اگر آدمی توبہ کیے بغیر اگر عقیدے ہی کمزوری ہو جائے تب تو پھر اس کو کوئی بچانے والا نہیں. جہاں تک اعمال کی بات ہے الا ماشاء اللہ، لیکن ممکن ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پکڑ بھی سکتے ہیں. تو تقوی کی کیفیت اپنی زندگی میں لانا، اس کا بھی بڑا گہرا تعلق رمضان المبارک سے ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ نمبر 2 کے آیت نمبر 183 میں اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تقوی ٹارگیٹ ہمارا رمضان مبارک میں کیا ہے؟ تقوی. رمضان مبارک میں ہمارا ٹارگیٹ کیا ہے؟ مغفرت. رمضان مبارک میں ہمارا ٹارگیٹ کیا ہے؟ انشاءاللہ نیکیوں کے پلڑے کو بھاری کرنا. تو یہ ہو گیا 13. 14 ہے کتاب و سنت کی بالادستی قائم کرنا.
آج جتنے ہمارے جھگڑے پراپرٹی کے، گھروں کے، اور بہن بھائی کے، یا پارٹنر کے، بزنس پارٹنر کے، یہ سب چیزوں میں آپ غور کر کے دیکھیے، ہم اپنے خواہشات کی بالادستی کیے ہیں. کتاب و سنت کی اگر بالادستی ہو جائے تو ہمارے مسائل، چھوٹے مسائل، بڑے مسائل، سیاسی مسائل، فرقہ واری مسائل، گھریلو مسائل اور پارٹنرشپ کے مسائل، سب انشاءاللہ ختم ہو سکتے. ایک دو تین مثالیں اگر دیکھیں، صحابہ کرام کے زمانے میں جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا تو اب سوال یہ ہوا کہ کون اب خلیفہ بنے گا. انصار نے کہا ہمارے پاس سے ہوگا، مہاجرین نے کہا کہ خلیفہ ہمارے پاس سے ہوگا. فرق معاصرہ تنتسب الاسلام میں عالم صاحب نے لکھا ہے کہ اگر اتنے بڑے بڑے اختلافات تھے کہ اگر آج کے دور میں ہوتے تو خون کی ندیاں بہ جاتی، لیکن جیسے ہی ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کیا کہ خلیفہ قریش میں سے ہوگا، اچانک اختلاف ختم. کتنے اختلافات ہوئے، 7-8 بڑے بڑے اختلافات ہیں جو میرے دوسرے بیانوں میں آپ سن سکتے ہیں، کہ ایک آیت یا ایک حدیث سناتے ہی ان کے درمیان اختلافات ختم ہو جاتے تھے. لیکن کیا آج ہمارے اختلافات ختم ہو رہے ہیں؟ نہیں، اس لیے کہ ہم نے اپنے خواہشات کو بالادستی دے دی ہے قرآن و سنت کو. باپ کہتا ہے گھر میں میری چلے گی، ماں کہتی ہے گھر میں میری چلے گی، نہ باپ کی چلے گی نہ ماں کی چلے گی، گھر میں اللہ اور اس کے رسول کی چلے گی انشاءاللہ. اگر یہ مسئلہ ہو تو سارے مسئلے انشاءاللہ ختم ہو جائیں گے. تو کتاب و سنت کی بالادستی قائم کرنا، اور 15 اصول ہیں جو کہ ان سب کا خلاصہ ہے، وہ یہ ہے حقوق اللہ اور حقوق العباد. یعنی اگر آپ یہ پورے ابھی تک جو میں نے بتایا، یا تو اس کا تعلق حقوق اللہ سے ہے یا تو اس کا تعلق حقوق العباد سے ہے. ایک ایک حدیث سنا کر میں اپنی بات ختم کر دیتا ہوں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یا معاذ، اے معاذ، لبیک وسعدیک، اتدری ما حق ما حق ما حق ما، کیا تم جانتے ہو کہ ما حق اللہ علی العباد، اور ایک حدیث شریف میں علی العبید، کہ اللہ کا حق کیا ہے؟ اگر آپ اللہ کا حق نہیں دیتے ہیں تو آپ بہت بڑا گناہ کر رہے ہیں. اس سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے کہ کوئی آدمی اللہ ہی کا حق مارنے کی کوشش کرے، نعوذ باللہ، اس میں ظلم کرے. سب سے بڑا ظلم تو وہ ہے کہ وہ یہ ہے کہ اَن يَعْبُدُوهُ وَلَا يُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، رتی برابر بھی، کہ وہ سب عبادت کرے ایک اللہ کی، اللہ ہی کی عبادت کرے اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے. اور اسی طریقے سے بندوں کا بھی حق ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر، کہ اگر وہ ایسا کرتے ہیں، اپنے آپ کو شرک سے بچا لیتے ہیں، توحید پر قائم رہتے ہیں، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بھی وعدہ کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو عذاب نہیں دے گا، عذاب میں نہیں ڈالے گا. اور حقوق العباد کے لیے، یعنی کہ لوگوں کے حق ادا کرنا، ایک اورینٹلسٹ سے پوچھا گیا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے خلاف تم بہت لکھتے ہو، کیا تم کو کوئی اچھائی بھی ملی کیا؟ تو اس نے کہا کہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بہت لکھ رہا ہوں، لیکن ایک ایسی خوبی ہے جو میں جتنے برائیاں جمع کیا ہوں نا سب پر پانی پھیر دیتی ہوں، ایسی خوبی ہے. پوچھا گیا کیا ہے؟ تو اورینٹلسٹ نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے سے زیادہ سامنے والے کا خیال رکھتے تھے. طائف کے میدان میں فرشتہ آ کر کہہ رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اتھر سے خون جا رہا ہے، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کہہ دیں تو ہم ان کو دو اخشبین میں، دو پہاڑوں میں پاٹ دیں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، نہیں نہیں، مجھے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کی نسلوں میں سے ایسے کو لائے گا جو ایک اللہ کی عبادت کریں گے. یعنی اپنا خون نکل گیا، اپنی تکلیف برداشت کی، اپنے زخموں کو برداشت کیا، لیکن سامنے والے پر تکلیف آ جائے، ان کا خون بہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پسند نہیں. فتح مکہ کے موقع پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تو سامنے والے سے بدلہ لے سکتے تھے، کیونکہ خود کو تکلیف ہوئی، لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سامنے والے کا خیال کیا. اورینٹلسٹ غیر مسلم کہہ رہا ہے، لیکن آج ہمارا معاملہ الٹا ہے، ہم سامنے والے سے زیادہ اپنا خیال رکھتے. اس کو کہتے ہیں بد اخلاقی. اخلاق کا ایک لفظ میں معنی یہ ہے اپنے سے زیادہ سامنے والے کا خیال رکھیے. عقیدہ یہ ہے اللہ کے حقوق پورے اس کو ادا کر دیجیے، اس میں کسی کو شریک مت کریے. ایک حدیث شریف سنا کر میں اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ حقوق العباد میں کمزوروں کا خیال کرنے کی عادت پڑے گی انشاءاللہ یہ حدیث شریف سننے کے بعد، کہ صحیح بخاری کے اندر ہے حدیث نمبر 2896 کہ سعد رضی اللہ تعالیٰ سمجھتے تھے کہ مجھے دوسروں کے ان سے کم جو صلاحیت والے ان سے زیادہ میری کچھ خاص فضیلت ہے. تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا اور کہا، هل تنصرون وترزقون الا بضعفائكم،
تمہیں جو بھی مدد ملتی ہے اور تمہیں جو بھی رزق ملتا ہے, رزق وہ تمہارے کمزوروں کی وجہ سے ملتا ہے. اللہ تعالیٰ رب العالمین ہے, اور اللہ نے وعدہ کیا ہے کہ ہر ایک تک رزق پہنچانا ہے. درمیان میں جو رکاوٹ بنے گا اللہ تعالیٰ اس کو ریموو کر دیں گے, کوئی رکاوٹ کو اللہ پسند نہیں کرتے. اب دیکھ لینا ہے کہ اللہ تعالیٰ اگر آپ کو ذریعہ بناتا ہے, آگے تک غریبوں کا اگر آپ خیال نہیں کرتے ہیں تو اوپر والا ہم کو ریموو کر دے گا, اگر ہم نیچے والوں کا خیال کرتے ہیں تو اوپر والا ہم کو بھی دیتا رہے گا انشاءاللہ. کا مطلب یہ نکلا, میں کئی لوگ اچانک جو مالدار ہو گئے صحیح طریقے سے, میں ان سے پوچھا کہ آپ کے پاس کیا سوچ ہوگی, تو انہوں نے کہا ارشد بھائی ہم نے نیت کی تھی کہ جب بھی مال آئے گا نا ہم کمزوروں کا خیال کریں گے. میں نے کہا شاید ہو سکتا ہے یہ نیت آپ کی جو ہے نا آپ کو آگے لے کر گئی. اور جس نے بھی سود میں انوالو کیا وہ آدمی کبھی نہ کبھی تباہ ہوا. یہ دونوں چیزوں کو سامنے رکھ کر دنیا اور آخرت. اور ایک حدیث شریف سناتا ہوں تاکہ میرا پورا بیان کمپلیٹ ہو جائے, کہ جب اسے قبر میں رکھا جاتا ہے, حدیث شریف ہے وَإِن كَانَ مُؤْمِنًا, اگر وہ مومن ہو, یہ پورے میرے بیان کے لیے حدیث شریف حاوی ہو جائے گی انشاءاللہ, اگر وہ مومن ہے اور اس کے بعد عذاب آنا چاہے گا اس کے سر سے, تو نماز وہاں پر ٹھہر کر کہے گی یہاں سے کوئی راستہ نہیں ہے. نماز کی اہمیت دیکھیں, یعنی کہ نماز دنیا میں بھی کامیابی, یہ جو 15 اصول ہے دنیا میں قبر میں اور آخرت میں ہر جگہ کام آنے والے انشاءاللہ. نماز ٹھہر جائے گی سر کے پاس, یہاں سے عذاب کے لیے کوئی راستہ نہیں ہے. پھر وہ عذاب رائٹ سائڈ سے آنے کی کوشش کرے گا, اس کے سیدھے طرف سے قبر میں جب رکھا جائے گا, شرط یہ کہ عقیدہ صحیح ہو, عقیدہ صحیح نہیں ہے تو سب بیکار. اس کے بعد روزہ وہاں پر ٹھہر جائے گا, کہے گا یہاں سے کوئی راستہ نہیں ہے, بندہ روزہ رکھا کرتا تھا. پھر اس کے بعد عذاب اس کے لیفٹ سائڈ سے آنا چاہے گا تو وہاں پر زکوٰۃ ٹھہر جائے گی, اور اس کے پیر کے پاس صلاح, زکوٰۃ, صدقہ, معروف اور حسن, یعنی جتنے بھی نیک اعمال ہیں, فعل الخیرات. صحیح ترغیب میں حدیث شریف ہے کہ پیر کے پاس وہ سارے ٹھہر جائیں گے, بولیں گے کہ یہاں سے تجھے عذاب کو جانے کا کوئی راستہ نہیں ہے. یعنی اگر ہم عقیدہ اچھا کر لیں گے انشاءاللہ, اعمال اگر اچھے کر لیں گے, کم سے کم یہ 15 اصول, ویسے تو بہت سارے اچھا ہیں, بہت سارے تعلیمات ہیں, میں 15 دے رہا ہوں آپ کو انشاءاللہ, کہ یہ رمضان مبارک میں اگر یہ 15 پر ورک آؤٹ کر لیں گے انشاءاللہ, جب ہم قبر میں اکیلے ہوں گے تو انشاءاللہ یہ نیک کام آئیں گے. میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ مجھے اور آپ سب کو رمضان مبارک کی سعادتوں سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ مالا مال فرمائے, اور اس کا صحیح طور پر عبادت کرنے توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا.